تیسری اور ایک بڑی ہی جو ہے یہ بنیادی بات, وہ ہے عزم. جب آپ کا یقین اور عزم ہو کہ اللہ تبارک و تعالیٰ آپ کی محنت کو رائے گاہ نہیں جانے دیتے, صحیح, تو پھر اللہ تعالیٰ کی طرف سے آپ پر غیبی مدد بھی آتی ہے. تو آپ ان کی گفتگو کو آپ نے غور سے سنا, اس میں آپ نے دیکھا کہ انہوں نے پوری ڈٹرمینیشن سے یہ والی بات کہی کہ میرا یہ خیال ہے کہ اللہ تعالیٰ آپ کی محنت کو کبھی بھی رائے گاہ نہیں جانے دیتے. وہ کہتے ہیں کہ عزم راسخ ہو تو دیتی ہے صدا خود منزل, حوصلہ ہو تو کوئی راہ بھی دشوار نہیں. تو مجھے امید ہے, صحیح, کہ جو آپ نے شعر کہا, اس شعر کی جو ہے یہ عملی تصویر, بالکل بالکل, خوش قسمتی ہے ہماری کہ ہمارے جو بچے ہیں اب وہ اپنے آپ کو پہچان رہے ہیں اور اپنی پہچان لوگوں کو کروا رہے ہیں. اقبال کا جو پیغام ہے, جو خود ہی کا پیغام ہے, زبردست, کہ آپ اگر اپنے آپ کو پہچان جاتے ہیں تو گویا کہ آپ اپنے رب کو پہچان جاتے ہیں. من عرف نفسہ فقد عرف ربہ. تو یہ جو بات ہے کہ جب آپ اپنی صلاحیتوں کو جان جاتے ہیں کہ میں کچھ کر سکتا ہوں, جیسے انہوں نے ابھی کہا کہ میں نے اپنے اساتذہ سے مدد مانگی تو انہوں نے مجھے دی. صحیح بھائی, مانگی تو دی نا, سوال تو مانگنا ہے, ابتدا تو مانگنے سے ہوئی. اگر آپ مانگتے ہی نہیں ہیں تو پھر آپ کو کیا ملے گا؟ صحیح. یعنی خیال آپ کے یہاں وارد ہونا ہے, یہاں سے خیال نے آگے جا کے آپ کو جو ہے یہ ایک منزل کی طرف لے کے جانا. صحیح, صحیح. اگر آپ کے خیال کے مطابق آپ کے حالات نہیں ہوں گے تو پھر یاد رکھیے گا کہ آپ کوئی نمایاں کارنامہ کبھی بھی سارا انجام نہیں دے سکتے. بڑے بڑے خیالات جو ہے یہ سوچیں اور دیکھیں, بڑے بڑے خواب دیکھیں اور ان کی تعبیر کو جاننے کے لیے جاگیں, زیادہ سے زیادہ جاگیں, زیادہ سے زیادہ کام کریں. یہ ہے جو ان کی گفتگو میں مجھے نظر آیا, اور یہ وہی باتیں ہیں جو آپ دنیا کے کسی بھی پوزیشن ہولڈر سے, دنیا کے کسی بھی کامیاب انسان سے پوچھیں گے تو آپ کو یہی کہے گا کہ میں نے جو عزم کیا میں نے اس کے لیے جدوجہد کی, میرے ساتھ لوگوں نے کوآپریشن کیا. اچھا, اس میں یہ بھی بڑی مزے کی بات ہے, جب بھی آپ پر کوئی حالات وارد ہوتے ہیں تو آپ کا رد عمل ہے جو پروو کرتا ہے کہ آپ نے کیا کرنا ہے. اب کیا آپ سوچتے ہیں کہ جو بندہ کامیاب ہوتا ہے اسے زندگی میں مشکلات نہیں آتی ہوں گی, اسے ناکامیاں نہیں ملتی ہوں گی؟ ابھی ماں بچ نے کہا کہ انہوں نے میٹرک میں پوزیشن حاصل نہیں کی, ہاں انہوں نے انٹر میں پوزیشن حاصل نہیں کی. صحیح. اگر ان یہ جو ہے یہ منفی ذہنیت رکھتی ہوتی, صحیح, تو ان کے ذہن میں یہ والی بات آ جانی تھی کہ میں شاید پوزیشن لے ہی نہیں سکتی ہوں. انہوں نے کہا کہ میں نے یہ والی بات دیکھی کہ اگر میری اس دفعہ پوزیشن نہیں آئی تو شاید وہ موقع ابھی دور ہے, ہاں شاید میں ابھی اس قابل نہیں ہوئی ہوں, اور پھر جب میں اس قابل ہوئی تو اللہ تعالیٰ نے مجھے وہ دیا. صحیح. اس لیے میں تمام نوجوان دوستوں کو, اپنی تمام بیٹیوں کو, اپنے تمام بیٹوں کو یہ بات عرض کروں گا کہ آج اگر آپ اپنے آپ کو بدلنے کا ارادہ کر رہے ہیں اور آپ اس کے مطابق اپنے آپ کو جو ہے یہ عمل میں ڈال رہے ہیں تو پھر کامیابی آپ کو ضرور ملے گی. لیکن یہ ضروری نہیں ہے کہ جو آپ نے طے کیا ہو کامیابی اسی شکل میں آپ کو ملے. صحیح. ہو سکتا ہے کامیابی کسی اور شکل میں ملے, ہو سکتا ہے اس ٹینور کے اندر نہ ملے جو ٹینور آپ نے سوچی ہے.